السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں اپنے اس چینل کے ذریعے سے مختلف ہومیوپیتھک پروڈکٹ کا ریویو کرتا ہوں، اور پچھلی ویڈیو میں چوجا کریم کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دی تھی۔ اس سلسلے میں آج پھر ایک پروڈکٹ کو لے کر آیا ہوں، تو آئیے اس وداؤٹ سائیڈ ایفیکٹ ہومیو پروڈکٹ کا ریویو کرتے ہیں۔ دوستو، میں ہوں ہومیو ڈاکٹر محمد اعجاز اور آپ سے مخاطب ہوں اپنے چینل ہومیوپیتھی اینڈ ہیلتھ میں۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے تاکہ بر وقت میری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو، مارکیٹ میں اس وقت بہت سارے کف سیرپ اویلیبل ہیں، اور جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنونشنل ٹریٹمنٹ میں تقریباً ہر میڈیسن کے کچھ نہ کچھ سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں، چاہے وہ ایک بخار اتارنے والی ٹیبلٹ ہو یا درد کو دور کرنے والی ٹیبلٹ۔ اس طرح دوستو، زیادہ تر کف سیرپ جو مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، جب انہیں کوئی پیشنٹ یوز کرتا ہے تو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ اسے استعمال کرنے سے اسے کچھ سائیڈ ایفیکٹ ہو رہے ہیں۔ اسے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ گاڑی ڈرائیو نہیں کر سکتا، اگر آپریٹر ہے تو مشین آپریٹ نہیں کر سکتا۔ بی کیئرفل رہنا پڑتا ہے when doing any other activities that needs you to be fully alert۔ اس لیے کہ ایک سستی سی اس پر چھائی رہتی ہے، اسے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس کا بلڈ پریشر لو ہے، اسے نقاہت سی محسوس ہو رہی ہے، غنودگی اور نیند کا احساس اسے کئی گھنٹوں تک بے چین رکھتا ہے، اور سونے کے بعد جاگنے پر اسے ایک ذہنی بوجھ محسوس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اسے ایک ذہنی دباؤ سا محسوس ہوتا ہے، اور پیشنٹ تھکاوٹ اور سستی سی محسوس کرتا ہے، اور یہ تمام احساسات اور کیفیات اسے بے چین رکھتی ہیں، اور یہ سب کچھ اس دوا میں موجود الکوہل کی ایک خاص مقدار کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو دوستو، یہ وہ تمام انڈیکیشن اور سمٹمز ہیں جو ایک کنونشنل ٹریٹمنٹ پروڈکٹ کو استعمال کرنے کے بعد ایک پیشنٹ محسوس کرتا ہے، یعنی کوئی بھی کف سیرپ ہو یا اینٹی الرجی کوئی بھی میڈیسن ہو، جبکہ ہومیوپیتھی ایک ایسا وے آف ٹریٹمنٹ ہے جو کہ ان تمام ڈسٹربنگ سمٹمز سے آپ کو سیو کرتا ہے۔ ہاں دوستو، کھانسی چاہے کسی ٹائپ کی ہو، پروڈکٹیو ہو، ڈرائی ہو یا ریٹلنگ کف ہو، بہت زیادہ کف کی وجہ سے کنجیشن ہو رہی ہو، ایکیوٹ اینڈ کرونک اسپازموڈک کف ہو، برونکائل کیتھر ہو، انفلوئنزا کی وجہ سے ہو، اس کے لیے مارکیٹ میں بہت ساری ہومیو پروڈکٹ اویلیبل ہیں جو کہ ان تمام بیان کی گئی علامات میں مفید اور سائیڈ ایفیکٹ سے پاک ہے۔ ایسی ایک پروڈکٹ جس کا میں ریویو کر رہا ہوں وہ ایک ہومیوپیتھک کف سیرپ ہے جو ہومیو اسٹور پر برونکال کے نام سے اویلیبل ہے۔ ایک بہت مشہور ہومیو فارما مسعود فارما کی پروڈکٹ ہے، ایزیلی اویلیبل ہے، اور دو طرح کی پیکنگ یعنی 60 ml اور 120 ml میں آپ کو مل جاتی ہے۔ جس طرح کی بھی کھانسی ہو اس میں آپ کو ایزیلی کیور کرتی ہے۔ تو ویورز، اٹس اے پرسکرپشن میڈیسن۔ ویسے تو یہ صرف جن سمٹمز میں لیا جاتا ہے وہ میں بیان کر چکا ہوں، لیکن دوستوں میں نے سیرپ کو کچھ اور دوسری ہومیو میڈیسنز کے ساتھ ایز اے سپورٹیو میڈیسن دیا تو جس کے کافی اچھے رزلٹ دیکھنے کو ملے ہیں۔ فار ایگزامپل، انڈیکیٹڈ ان برونکال کیتھر and influenza, ideal expectorant for rhinitis, cures barking cough and hoarseness of throat, effective in acute and chronic spasmodic cough, gives relief from nasal and chest condition and coughing caused by lung disease such as asthma and long-term chronic restriction pulmonary diseases۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا کمپوزیشن کیا ہے۔ each 5 ml contents میں homeopathic mother tincture of ipecac, drosera, اسپونجیا، ڈیومیکس، برائنیا، اسٹکٹا، اولیگالا، پلساٹیلا اینڈ ایفیڈرا شامل ہے۔ اب اگر ہر میڈیسن کے بارے میں آپ کو بتاؤں تو ویڈیو بہت لینتھی ہو جائے گا، بس اتنا کہنا کافی ہوا کہ یہ تمام میڈیسنز پہلے بیان کی گئی تمام علامات میں بے حد مفید ہیں۔ اگر ہومیو میڈیکل اسٹوڈنٹس چاہیں تو ان کی تفصیلات انہیں میڈیا میڈیکا میں آسانی سے مل سکتی ہیں۔ اب آتے ہیں اس کے ڈوزیج اینڈ ڈائریکشن فار یوزیج کی طرف۔ تو ویورز، 2 teaspoonful for adults and 1 teaspoonful for children to be taken after every 4 hours or as prescribed by the homeopathic doctor. For children under 2 years of age, consult a homeopathic physician. Diabetic patient should be used bronchal sugar free۔ اور دوستوں، اب آخر میں آتے ہیں اس کی قیمت کی طرف۔ تو 120 ml کی باٹل آپ کو 110 روپیز میں اویلیبل ہے، اور بہت آسانی کے ساتھ تمام ہومیوپیتھک میڈیکل اسٹورز پر اویلیبل۔ اچھا، ایک بات کا اور خیال رکھا جائے، عام طور پر 2 سال سے کم عمر کے بچوں کو اگر کھانسی ہو
تو انہیں برونکال سیرپ نہ دیا جائے اور ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کیا جائے. تو دوستوں یہ تھا آج ہمارا برونکال سیرپ کے حوالے سے پروڈکٹ ریویو. میں امید کرتا ہوں کہ جو میں نے اس سیرپ کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دی ہے وہ یقیناً آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوگی. ہومیوپیتھک فزیشین کے تھرو آپ اسے یوز کریں, سیلف میڈیکیشن سے پریکٹس کریں. تو دوستوں دیکھ لیجئے یہ ہے برونکال سیرپ اور بہت ایزیلی اویلیبل ہے. یہ مسعود فارما کا ہے. اس کی ڈائریکشن آف یوز اور تمام جو اس کے سمپٹمز وغیرہ ہیں وہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں. برونکال سیرپ مسعود فارما. دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آج جو میں نے اس ہومیوپیتھک پروڈکٹ یعنی برونکال سیرپ کا ریویو کیا ہے یہ آپ کو ضرور پسند آئے گا اور آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا. میں نے اپنی کلینک میں اس پروڈکٹ کو بہت زیادہ یوز کروایا ہے اور مجھے اس کے بہت اچھے رزلٹ دیکھنے کو ملے ہیں. اور آپ سے پھر دوبارہ گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے میری اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجیے تاکہ بر وقت میری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. پھر اجازت دیجیے, صحت مند رہیے, تندرست رہیے, اللہ نگہبان.